كريم يا غفار رحيم عظيم سري الرضا اس پہ ہی راضی رہوں جو کیا تو نے مجھ کو عطا یہ جو ندامت کی مالا ہے میرے گلے میں پڑی تصویر اس کو بنا دے لاہی اللهم إني أسألك برحمتك يا ذو الجلال اپنے کیے پہ جھکائے ہوں سر میں رنج و ملا تو جو سنے نہ سناؤں گا کس کو یہ فریاد میں تو ہی سمیع بصیر خالق